وکانو یتخون، اور جو اللہ رب العزت سے ڈرتے ہیں وہ لوگ کون ہیں؟ اللہ کے ولی. اور یاد رکھو، جاؤ آج کے دن میں اعلان کرتا ہوں، اہل حدیث جس کے بارے میں تم نے یہ اپنی مجلسوں میں یہ بیان دیے ہیں کہ ان کے اندر کوئی ولی اللہ نہیں ہوتا، میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. کیوں؟ اس لیے کہ وہ مشرک نہیں ہوتا. وہ مشرک پیدائشی موحد ہوتا ہے، الحمدللہ. اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور فرما برداری کے ساتھ پیدا ہوتا، اللہ کے فضل و کرم سے. وکانو یتخون، اور جو اللہ رب العزت سے ڈرتے ہیں وہ لوگ کون ہیں؟ اللہ کے ولی. اور یاد رکھو، جاؤ آج کے دن میں اعلان کرتا ہوں، اہل حدیث جس کے بارے میں تم نے یہ اپنی مجلسوں میں یہ بیان دیے ہیں کہ ان کے اندر کوئی ولی اللہ نہیں ہوتا، میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. اہل حدیث جس کے بارے میں تم نے یہ اپنی مجلسوں میں یہ بیان دیے ہیں کہ ان کے اندر کوئی ولی اللہ نہیں ہوتا، میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. وکانو یتخون، اور جو اللہ رب العزت سے ڈرتے ہیں وہ لوگ کون ہیں؟ اللہ کے ولی. اور یاد رکھو، جاؤ آج کے دن میں اعلان کرتا ہوں، اہل حدیث جس کے بارے میں تم نے یہ اپنی مجلسوں میں یہ بیان دیے ہیں کہ ان کے اندر کوئی ولی اللہ نہیں ہوتا، میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. کیوں؟ اس لیے کہ وہ مشرک نہیں ہوتا. وہ مشرک پیدائشی موحد ہوتا ہے، الحمدللہ. اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور فرما برداری کے ساتھ پیدا ہوتا، اللہ کے فضل و کرم سے. وکانو یتخون، اور جو اللہ رب العزت سے ڈرتے ہیں وہ لوگ کون ہیں؟ اللہ کے ولی. اور یاد رکھو، جاؤ آج کے دن میں اعلان کرتا ہوں، اہل حدیث جس کے بارے میں تم نے یہ اپنی مجلسوں میں یہ بیان دیے ہیں کہ ان کے اندر کوئی ولی اللہ نہیں ہوتا، میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. اہل حدیث جس کے بارے میں تم نے یہ اپنی مجلسوں میں یہ بیان دیے ہیں کہ ان کے اندر کوئی ولی اللہ نہیں ہوتا، میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے، الحمدللہ. میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور